أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ناظرین و سامعین میں ہوں حافظ فیاض عمر اور آپ دیکھ رہے ہیں پیارے نبی کا دین یوٹیوب چینل۔ میرے محترم دوستو، آج میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں ربیع الاول کے مہینے کے پہلے جمعۃ المبارک کا بے حد خاص عمل لے کر۔ میرے محترم دوستو، جیسے یہ عمل آپ کو بتایا جائے گا آپ نے ویسے ہی کرنا ہے، تو انشاءاللہ تعالی اس کی برکت سے، اس کی فضیلت سے آپ کے دل کی تمام جائز حاجتیں پوری ہو جائیں گی، چاہے وہ شادی کے لیے ہو، اولاد کے لیے ہو، کاروبار کے لیے ہو، کسی سے جان چھڑوانے کے لیے ہو، قرض دینے کے لیے ہو، قرض لینے کے لیے ہو، اپنا مکان ذاتی لینے کے لیے ہو، کسی بھی قسم کی جائز حاجت ہو، تو اللہ تعالیٰ آپ کا مددگار ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس بے حد آسان عمل سے، اللہ کے حکم سے آپ کی ہر جائز حاجت پوری ہو جائے گی۔ میرے محترم دوستو، عمل بتانے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل پیارے نبی کے دین کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی موصول ہو سکے۔ میرے محترم دوستو، اس عمل میں وقت کی کوئی قید نہیں ہے، آپ جب چاہے مرضی اس عمل کو کر سکتے ہیں، کیونکہ ربیع الاول کے مہینے کا پہلا جمعۃ المبارک ہے۔ الحمدللہ سب جانتے ہیں کہ ربیع الاول ہمارے لیے کتنا خاص مہینہ ہے۔ اس مہینے میں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تھی۔ میرے محترم دوستو، اسی مناسبت سے جمعۃ المبارک کے پہلے جمعہ کا جو ربیع الاول کے پہلے جمعہ کا جو عمل ہے آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، آپ اس کو ضرور کیجئے گا اور دوسروں کو بھی بتائیے گا۔ میرے بھائیوں اور میری بہنوں، آپ نے کرنا کیا ہے کہ با وضو صرف دو رکعت نفل آپ نے صلاۃ الحاجت کی نیت سے پڑھنے ہیں۔ سبحانک اللہ کے بعد پہلی رکعت میں سبحانک اللہ کے بعد الحمد شریف، الحمد شریف کے بعد آپ نے ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، اس کے بعد رکوع اور سجود، پھر دوسری رکعت میں آپ نے الحمدللہ کے بعد تین دفعہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے اور سلام پھیر کے آپ نے، یہ عمل ادھر ختم نہیں ہوتا، سلام پھیرنے کے بعد آپ نے 113 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا بے حد پیارا نام ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اس کی برکت سے، اللہ کے حکم سے آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کا پیارا نام جو ہے وہ آپ نے یا باسطو پڑھنا ہے، یہ بے حد پیارا نام ہے اللہ تعالیٰ کا، بے حد طاقتور نام ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اس کی برکت سے آپ اللہ کے حکم سے اپنی ہر جائز حاجت پوری کروا لیں گے۔ پھر محترم دوستو، یا باسطو 113 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، اول آخر ایک مرتبہ، تین مرتبہ یا پانچ مرتبہ درود پاک پڑھ لے، جتنا آپ آسانی سے پڑھ سکتے ہیں۔ دوبارہ سماعت فرما لے عمل، دو رکعت نفل صلاۃ الحاجت کی نیت سے، پہلی رکعت میں الحمد شریف کے بعد آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے اور دوسری رکعت میں آپ نے الحمد شریف کے بعد تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے اول آخر ایک مرتبہ، تین مرتبہ یا پانچ مرتبہ درود پاک پڑھ کے 113 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا اسم گرامی یا باسطو پڑھ کے آپ نے انتہائی عاجزی سے گر گرا کر ایسے اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے کہ جیسے کوئی بچہ اپنی ماں سے مانگتا ہے۔ میرے محترم دوستو، وہ تو 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے، آپ عاجزی سے گر گرا کر دعا کریں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کی دعا رد نہیں کرے گا، ضرور قبول فرمائے گا۔ ضرور آزمائیں، اس دن کو ضائع مت کیجئے گا، اس عمل کو ضرور کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور بندہ نہ چیز کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔